व्यूअर्स, कहानी के चीफ खुद नरेट करते हैं, जिनका नाम आर्यन गांव होता है। कहते हैं कि कैसे पाकिस्तान इंडिया से 3 बार जंग हार चुका था और फिर इसी दौरान इंडिया ने न्यूक्लियर बम बना लिया था, और जिसकी वजह से पाकिस्तान खुद को अनसेफ फील कर रहा है और अब ये लोग भी न्यूक्लियर बम बनाना चाहते हैं। रॉकेट चीफ हमें एक एजेंट की कहानी बताते हैं कि तो कहानी शुरू होती है 1974। रावलपिंडी में एक बंदा होता है जिसका नाम तारिक होता है और पेशे से दर्जी होता है। अनवर से कहता है कि हमारे लिए अपने मोइन चाचा से बात की, अगर उन्हें कारीगर की जरूरत है तो मुझे रख ले। अनवर कहता है कि अभी तो कुछ नहीं हो सकता, लेकिन मोइन साहब अनवर से कहते हैं कि लगवा दो हमारी सिफारिश से। मोइन चाचा तारक से कहता है कि मुझे तो आर्मी के यूनिफॉर्म के ऑर्डर आते हैं, तुम बना सकते हो। और बातों बातों में तारक नसरीन को देख लेता है और दिल खो बैठता है और 300 रुपए की सैलरी में मान जाता है। अनवर तारक से कहता है कि नसरीन अंधी है और मोइन चाचा की बांजी है। तारक नसरीन के घर जाता है कपड़ों के नाप के लिए, जिससे तारक का आना जाना लगा रहता है और नसरीन को पता चल जाता है कि तारक उससे प्यार करता है। नसरीन के अभी दोनों को देख लेते हैं। वो तारक से कहता है कि मेरी बेटी पर गंदी नजर मत रखना, तो तारक कहता है कि मैं नसरीन से प्यार करता हूँ। मोइन चाचा इनसे कहता है कि तारक अच्छा लड़का है और अगर नसरीन की अम्मी आज होती तो वो भी ऐसा ही कहती कि तारक अच्छा बंदा है, और मोइन चाचा अब्बू को मना कर इनकी शादी करा देते हैं। दूसरी तरफ इंडिया अपने पहले न्यूक्लियर बम टेस्ट करता है और ये बात आयशा के चीफ तक पहुंच जाती है और वो पहुंच जाते हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस जुल्फिकार अली भुट्टो से मिलने और कहते हैं कि हमें अपना न्यूक्लियर बम बनाना चाहिए। और वहाँ पर एक मिनिस्टर बैठा होता है जिसका नाम सरदार होता है और वो डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का नाम सजेस्ट करता है और कहता है कि वो एटॉमिक बम बना सकता है। ये लोग एक ही खान को बाहर मुल्क से पाकिस्तान लाते हैं। उसकी बीवी जब आती है तो वहाँ पर कुछ देख कर खुश हो जाती है, मगर वो चीज़ हमें नहीं दिखाई जाती, वो बाद में हमें फिल्म में दिखाई जाएगी। अब एक तरफ पाकिस्तान एटॉमिक बम बना रहा है और दूसरी तरफ यूएन में इंडिया को नीचा दिखा रहा है कि इन्होंने गलत किया न्यूक्लियर बम बनाकर। रॉका चीफ हमें बताता है कि लीबिया के जनरल खदाफी पाकिस्तान को एटॉमिक बम बनाने के लिए $500 मिलियन देता है और पाकिस्तान यूरो के ब्लैक मार्केट से एटॉमिक बम बनाने के पार्ट स्मगल करता है जो कि यूएन में बैन किए गए हैं। पाकिस्तान अफ्रीका से यूरेनियम इंपोर्ट करता है जो एटॉमिक बम बनाने में यूज होते हैं। अब सारा सामान मौजूद है मगर सिर्फ बम बनाना है। तारिक नॉर्मल लाइफ जी रहा है और नसरीन प्रेग्नेंट होती है। जब तारिक नसरीन से बच्चे की बात कर रहा होता है तो उसे याद आता है कि किस तरह लोग उसे गद्दार का बेटा बुलाते थे। इंडिया में रॉकेट चीफ इंडिया की पीएम इंदिरा गांधी से मिलने आता है और पाकिस्तान के एटॉमिक बम के बारे में बात करता है। वो इंदिरा गांधी से कहता है कि हमें वहाँ पर एजेंट्स को एक्टिव कर देना चाहिए, तो वो कहती है कि कर दो, यानी उन्हें अलाउ कर देती है। तारक ससुराल में होता है तो नसरीन के अब्बू तारक को ताना देते हैं कि कब तक मेरी बच्ची को अपने छोटे घर में रखोगे। जब ये दोनों अपने घर जा रहे होते हैं तो तारक नसरीन से कहता है कि मैं नवेद के घर जाऊंगा और उससे नए काम के बारे में बात करूंगा, और वो इस बहाने से दुकान जाता है। राउंड रिकॉर्ड डेस्क न्यू दिल्ली फोन करता है। वहाँ से इंस्ट्रक्शन मिलते हैं कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर फैकल्टी के लोकेशन को ढूंढो और तुम्हारे घर के पास एक ढाबा है, वहाँ पर जाओ और उस बंदे से कहो कि मुझे एक मसाला दो जो कि तुम्हें एक गन देगा और कुछ पैसे देंगे। जब तारिक वहाँ पर जाता है तो वहाँ पर असलम उस्मानिया से मिलता है। वो उसे पैसे देता है मगर तारिक गन लेने से इनकार कर देता है। असलम अंडरकवर डेस्क से रब्ता करता है और शर्मा असलम से कहता है कि अगर तारिक कोई गड़बड़ करे तो उसे गोली मार देना। तारिक जब दुकान आता है तो मोइन चाचा तारिक से कहता है कि टेलीफोन को ताला लगा दिया है क्योंकि ये लोग सारे छुप छुप कर टेलीफोन को इस्तेमाल करते हैं, और चाबी सिर्फ तारिक को दे देता है और उससे कहता है कि तुम ही सिर्फ इस्तेमाल करोगे अब से। और फिर उसके बाद उसे यूनिफॉर्म देता है ब्रिगेडियर के घर पर ले जाने के लिए। वो रास्ते में 2 बटन निकाल देता है जिसकी वजह से ब्रिगेडियर साहब चाचा मोइन को कॉल करता है और उसे बेइज्जत कर देता है। चाचा मोइन बटन लगवाने के लिए तारक को भेज देता है। तारक जब वहाँ जाता है तो ब्रिगेडियर से बातों बातों में उगलवा देता है कि एटॉमिक रावलपिंडी के पास बन रहा है और पाकिस्तान साइंटिस्ट बना रहे हैं। तारक जब शर्मा को ये बात बताता है तो शर्मा तारक से एग्जैक्ट लोकेशन चाहता है जो तारक को पता नहीं होता और फोन कट कर देता है। तारक उन पाकिस्तान साइंटिस्ट का नाम सर्च करने की कोशिश करता है जो पाकिस्तानी बम बना रहे हैं। तारक जब नसरीन से बात कर रहा होता है तो उसे याद आता है कि ब्रिगेडियर ने उसे बताया कि जो साइंटिस्ट पाकिस्तानी बम बना रहे हैं वो बाहर मुल्क से आए हुए हैं, यानी पाकिस्तानी है मगर बाहर में रहते थे। यानी तारक का काम और भी आसान हो जाता है। वो बाजार जाता है इंग्लिश फ्लैश खरीदने तो एक दुकानदार तारक से कहता है कि मैंने एक इंग्लिश फ्लैश एक घर पर लगाया था, तो तारक उससे वो एड्रेस ले लेता है। इंडिया में इंदिरा इलेक्शन हार जाती है, मोरजी नए पीएम बन जाते हैं जो नेबर कंट्रीज के साथ फ्रेंडली रिलेशन का कायल होता है। रॉ के चीफ को इंदिरा का दोस्त मानते हैं और काउ से कहता है कि पाकिस्तान में जो भी ऑपरेशन चल रहे हैं उन सारे ऑपरेशन को बंद कर दो। जब काउ उनसे एटॉमिक बम के बारे में बात करता है तो पीएम साहब इनकी हाफ बजट काट देता है और जिसकी वजह से काउ रिजाइन कर देता और अपने असिस्टेंट से कहता है कि मेरा आखिरी कमांड ये है कि तुम इस मिशन को पूरा करोगे, यानी अगले चीफ को ये बताओगे कि ये एक्स रॉ के चीफ का ऑर्डर है कि इस मिशन को पूरा किया जाए। पाकिस्तान में तारक उसी एड्रेस पर जाता है जिसे उसे उस दुकानदार ने दिया था। वहाँ पर एक बूढ़ी औरत होती है जो
طارق سے کہتی ہے کہ اس سائنٹسٹ کا نام کوئی خان تھا، یعنی کوئی خان جیسا ہی تھا، اور اس کی 2 بچیاں تھی، ایک کا نام سارا تھا اور دوسرے کا نام صبا تھا، جو گلو کے ساتھ کھیلتی تھی۔ جب طارق گلو سے بات کرنا چاہتا ہے تو اس کا ابو آ جاتا ہے اور طارق کو آنکھیں دکھاتا ہے، اور جس کی وجہ سے طارق وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جب طارق گھر آتا ہے تو اسے پتا چلتا ہے کہ نسرین کو اس کے ابو ہسپتال لے کے گئے ہیں۔ جب وہ ہاسپٹل جاتا ہے تو نسرین کے ابو اس سے کہتے ہیں کہ تم دکان پر تو نہیں تھے تو کہاں گئے تھے، اور طارق ڈر جاتا ہے کہ کہیں نسرین کے ابو میرا پیچھا تو نہیں کر رہے۔ طارق رات کو پھر سے ایڈریس پر جاتا ہے جسے طارق نے اسے دکاندار نے دیا تھا، اور وہاں پر وہی ٹوائلٹ دیکھ لیتا ہے جسے دیکھ کر ایکیا خان کی بیوی خوش ہوئی تھی۔ طارق یہ اس لیے کرتا ہے کیونکہ 1974 میں انگلش ٹوائلٹ انگریز یوز کرتے تھے، اور ایکیا خان کی بیوی بھی انگریز تھی، جس سے پتا چلے گا کہ ایکیا خان ہی وہی سائنٹسٹ ہے جو پاکستان کے لیے بم بنا رہے ہیں۔ مگر اب تک طارق کو ایکیا خان کے نام کے بارے میں نہیں پتا، جس کی وجہ سے وہ سارا اور صبا جو ایکیا خان کی بچیاں ہوتی ہے ان کے اسکول جاتا ہے اور ایڈمیشن رجسٹر میں ایکیا خان کا نام دیکھ لیتا ہے، جس سے اسے پتا چلتا ہے کہ ایکیا خان ہی وہی سائنٹسٹ ہے جو پاکستان کے لیے بم بنا رہا ہے۔ یہ سب کرتے ہوئے اسلم طارق کا پیچھا کرتا ہے، اور جب طارق رات کے وقت شرما کو یہ سب بتاتا ہے تو نسرین کے ابو اس کی ساری باتیں سن لیتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ تم کس سے بات کر رہے تھے، اپنی دوسری بیوی سے ہی بات کر رہے ہوں گے۔ مگر اسلم دور سے دیکھ رہا ہوتا ہے اور اسے غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ نسرین کے ابو کو سب کچھ پتا چل گیا ہے۔ جب اسلم شرما کو یہ سب کچھ بتا دیتا ہے تو شرما اسے طارق کے مارنے کا آرڈر دیتا ہے۔ اسلام آباد میں جنرل ضیاء الحق حکومت گرا دیتا ہے اور پی ایم ذوالفقار علی بھٹو کو گرفتار کر لیتا ہے۔ پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ اصل میں طارق کو مارنے کا آرڈر نہیں تھا بلکہ نسرین کے ابو کو مارنے کا آرڈر تھا۔ جب طارق اسلم کو مار رہا ہوتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ نسرین کے ابو کو کچھ نہیں پتا تھا تو مولوی صاحب وہاں پر آتے ہیں اور طارق سے کہتے ہیں کہ اسلم نے ہی تمہاری جان بچائی ہے، اصل میں تو تمہیں مرڈر کرنے کا آرڈر آیا تھا۔ مولوی صاحب اصل میں ایجنٹ ہوتے ہیں اور طارق کو اپنا نام کمل سنگھ بتاتا ہے۔ را کے ہیڈ کوارٹر میں یہ بات چل رہی ہوتی ہے کہ موساد اسرائیلی ایجنسی کے انفارمیشن کے مطابق بم کوئٹہ میں بن رہا ہے اور موساد کوئٹہ پر حملہ کرنے والا ہے۔ طارق جب موئن چاچا سے بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اب ہم آرمی کے یونیفارم نہیں بنائیں گے، اور اس سال کا سب سے بڑا آرڈر جو 400 جیکٹس کا ہے وہ پاس والے دکاندار حمید کو مل گیا ہے۔ جنرل ضیاء پی ایم انڈیا سے فون پہ کہتے ہیں کہ اور کلوزسٹ نیبر شوڈ بی اور کلوزسٹ فرینڈ۔ طارق حمید سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ یہ نارمل یونیفارم نہیں ہے، یعنی کوئی خاص قسم کے جیکٹس ہے اور آرمی والے خود اسے لینے آئیں گے، ہم اسے نہیں ڈیلیور کریں گے۔ طارق اسلم اور کمل سنگھ جب میٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو طارق کہتا ہے کہ ہمیں آرمی سے ڈائریکٹ پوچھنا چاہیے۔ یہ تینوں شوق ہو جاتے ہیں مگر طارق کے پاس پلان ہوتا ہے۔ آرمی والے جب یونیفارم لینے آتے ہیں تو طارق ٹرک کا نمبر پلیٹ چرا لیتا ہے اور پھر نقلی آرمی والے بن کر ان سے انفارمیشن نکال لیتے ہیں کہ فیکلٹی کا کوٹہ میں ہے اور جنرل ضیاء اور پی ایم صاحب اچھے دوست بن چکے ہیں۔ طارق کا کوٹہ جاتا ہے فیکلٹی معلوم کرنے کے لیے۔ جب وہ ایک بندے سے پوچھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ پہاڑی کے پیچھے کچھ چل رہا ہے، یعنی پہاڑی کے پیچھے فیکلٹی ہے۔ جب طارق اور اسلم وہاں پر جاتے ہیں اور جب طارق فیکلٹی کی فوٹو لینے ہی والا ہوتا ہے تو آرمی اس پر فری فائر کر دیتی ہے، اور جب وہ ان سے پوچھتا ہے تو بکرے کے بچے کو بہانہ بنا کر وہاں سے بچ نکل لیتے ہیں۔ یہ لوگ یہ سب شرما کو بتاتے ہیں مگر پھر بھی شرما ان کا یقین نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ موساد کو لگتا ہے کہ فیکلٹی کوئٹہ میں ہے اور 48 گھنٹوں میں موساد کوئٹہ پر حملہ کرنے والا ہے، اور اگر تم لوگوں کے پاس کوئی پروف نہیں تو ہم انہیں نہیں روک سکتے۔ جب طارق نسرین کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے تو وہاں پر ڈاکٹر کسی سے نیوکلیئر ریڈیشن کے بارے میں بات کر رہا ہوتا ہے تو طارق آئیڈیا کیچ کر لیتا ہے اور کمل اور اسلم سے کہتا ہے کہ کوٹہ میں صرف ایک ہی نائی کی دکان ہے۔ وہ وہاں پر جا کر ایک آرمی والے کے بالوں کا سیمپل چرا لیتے ہیں۔ اب یہ لوگ ٹرین اسٹیشن آتے ہیں، طارق کسی کو بے ہوش کرتا ہے اور اس کے ویزے پہ پاکستان سے انڈیا جانا چاہتا ہے، مگر اصل میں وہ ہیئر سیمپلز کو بھیجنا چاہتا ہے تو وہ سیمپلز کو ایک بوڑھی عورت کے بیگ میں رکھ دیتا ہے۔ آرمی کو فون آتا ہے کہ ٹرین میں کوئی چالاکی سے چڑھ گیا ہے۔ آرمی طارق کو نوٹس کر دی ہے، طارق ان سے لڑتا ہے اور ان سے بچنے کے لیے ایک طرح میں چھلانگ لگا دیتا ہے اور پھر اسلم اور کمل کے پاس جاتا ہے۔ شرما کو فون کرتا ہے کہ اس بوڑھی عورت کے پاس ہے۔ شرما وہ سیمپلز ٹیسٹ کرتا ہے تو اس میں یورینیم کے سیمپل ہوتے ہیں اور اسی دوران موساد پاکستان پر حملہ کرنے والا ہوتا ہے۔ راز چیف ان کو فون کرتا ہے اور حملہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے۔ راز چیف اب یہ پی ایم کو بتاتا ہے کہ فیکلٹی کوٹہ میں ہے۔ پی ایم ضیاء الحق کو فون کرتا ہے اور کوٹہ کے بارے میں بات بتاتا ہے، جس کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق فیکلٹی کو بند کرنے کا حکم دیتا ہے، اور پھر میٹنگ میں آئی چیف پر غصہ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پاکستان میں را کے ایجنٹس ہیں، انہیں ڈھونڈو اور جان سے مار دو۔ آئی چیف اسسٹنٹ سے کہتا ہے کہ انڈیا جانے والی کالز کی لسٹ نکالو، پھر ان میں سے ان لوگوں کے نام نکالو جو دلی فون کرتے ہیں، ان سے ملنے جاؤ جن کے ماں باپ نہیں ہیں، ان کو سب کو مار دو، وہی را کے ایجنٹ ہے۔ طارق اپنے گھر پر ہوتا ہے اور دبئی جانے کے لیے سامان پیک کر رہا ہوتا ہے۔ آرمی والے آپریشن کرتے ہیں پشاور سے کراچی تک اور انڈین ایجنٹس کو مار رہے ہوتے ہیں۔ جب اسلم کے پاس آتے ہیں تو اسلم ان پر حملہ کر دیتا ہے اور آرمی والے اسے مار دیتے ہیں۔ کمل اسلم سے ملنے
ملنے آتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ آرمی نے کیا ہے۔ یہ سب کمل طارق کو بتاتا ہے اور اب آرمی کمل کو مارنے آتی ہے، مگر کمل کو پتہ ہوتا ہے کہ آرمی والے اسے مارنے آئے ہیں اور وہ گاڑی کے پیٹرول سے گاڑی کو اڑا دیتا ہے اور اسی کے ساتھ آرمی والوں کو بھی اڑا دیتا ہے۔ اب طارق ایئرپورٹ پر ہوتا ہے تو آرمی اسے ڈھونڈ رہی ہوتی ہے۔ وہ نسرین کو کسی اور کے حوالے کرتا ہے۔ وہ دوسرا بندہ نسرین کو پلین میں بٹھا دیتا ہے اور طارق کو آرمی دھر لیتی ہے اور طارق کو مار دیتے ہیں۔ نسرین جب دبئی پہنچ جاتی ہے تو ایکسٹرا چیف اسے ریسیو کرتے ہیں، یعنی آرن کاؤ اسے سب کچھ بتا دیتے ہیں کہ طارق ایک ہندوستانی تھا اور ایک مشن پر تھا۔ پھر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ کس